أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اما بعد ناظرین کرام پروگرام روشنی کے ساتھ ایک دفعہ پھر حاضر خدمت ہیں اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ مستقل موضوع ہے جس پر ہم گفتگو کرتے ہیں اور موضوع ہے نور ہدایت اللہ کا پاک کلام اس کا مستقل مطالعہ اور مقصد اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہدایت کا نور اور ہدایت کی روشنی عطا فرما دے اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے آج گفتگو کا آغاز ہو رہا ہے سورۃ النساء کی آیت نمبر 65 سے ناظرین کرام ہر آیت ہی اہم ہوتی ہے لیکن خاص طور پر یہ آیت نمبر 65 نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آئینی حیثیت ہے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی آپ کے فرمان کی آپ کی کہی ہوئی بات کی آپ کے دیے ہوئے حکم کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے فیصلے کی جو آئینی حیثیت ہے اس کے لیے یہ آیت ایک بنیاد کی حیثیت رکھتی ہے ناظرین کرام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر فرمان اہم ہے اور کسی بھی فرمان کی کسی بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی خلاف ورزی کرنا انتہائی خطرناک اللہ تعالیٰ نے سورہ نور کے اندر فرمایا فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنہ او یصیبهم عذاب علیم جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی بھی بات میں مخالفت کرتے ہیں وہ بچ جائیں اس بات سے اور ڈر جائیں کس بات سے ڈر جائیں ان تصیبہم فتنہ کہ ان کو کوئی مصیبت اور آزمائش پہنچے یا پھر ان کو دردناک عذاب پہنچے اللہ اکبر تو کسی بھی بات کی مخالفت نہیں کی جا سکتی اور پھر خاص طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی آئینی حکم ارشاد فرمایا ہو کوئی شرعی فیصلہ فرمایا ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کی مخالفت کی جائے اپنے ذوق کی وجہ سے یا اپنے کسی نظریے کی وجہ سے اپنی لاجک کی وجہ سے اپنی دانش کی وجہ سے یا کوئی بھی وجہ ہو تو اس کے بارے میں یہ آیت بہت بنیادی حکم ارشاد فرماتی ہے فرمایا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما اللہ اکبر فرمایا پس کیوں نہیں تیرے رب کی قسم ہے اللہ اکبر اللہ تعالیٰ اپنی قسم کھا کے ارشاد فرماتا ہے کہ لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم کہ لوگ جب تک آپ کو اپنے معاملات میں جب جس میں بھی ان کا اختلاف ہوتا ہے جب تک آپ کو اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو حکم اور آپ کو فیصلہ کرنے والا اور فائنل اتھارٹی نہیں مان لیتے اس وقت تک وہ مومن نہیں ہو سکتے لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت اور پھر وہ اپنے دلوں کے اندر کوئی تنگی بھی محسوس نہ کرے اس فیصلے کے بارے میں ایک تو اس فیصلے کو تسلیم کرنا ہے اور دوسرا اس فیصلے کے بارے میں دل میں کوئی شک و شبہ بھی نہیں لانا اس کے بارے میں تنگی بھی محسوس نہیں کرنی یہ بھی ایمان کے منافی ہے فرمایا ویسلم تسلیما اور بالکل سر تسلیم خم کر دیں اس کو مان لیں اور پوری سبمشن کر دیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ گیا ہے ہر دلیل ختم ہو جانی چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ آ گیا اس کے بعد ہر لاجک ختم ساری بحثیں ختم ساری دلیلیں ختم اور جوں ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی یا آپ کا اسم گرامی آ جائے یا آپ کا کوئی فرمان ذیشان آ جائے تو باقی سارے کے سارے دلائل ساری ہر قسم کی فکر ہر قسم کا آئیڈیا ہر قسم کی دلیل
وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ذیشان کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی. یہ فرما رہا ہے اللہ کریم اس آیت کے اندر کہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، کہ تیرے رب کی قسم ہے کہ وہ لوگ مومن ہرگز نہیں ہو سکتے کہ جب تک وہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو وہ حکم نہ مان لیں، آپ کو فیصلہ کن اتھارٹی نہ مان لیں. ناظرین کرام، اس آیت کے شان نزول میں دو واقعات بیان کیے جاتے ہیں. جو بڑا مشہور اور معروف واقعہ ہے جو اکثر مفسرین نے نقل کیا ہے، وہ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے، جو اگرچہ سندن یعنی استناد کے اعتبار سے کمزور روایت ہے، لیکن واقعہ سب سے زیادہ مشہور یہی ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا تھا جس کا کسی یہودی کے ساتھ جھگڑا تھا، اور اس یہودی کا اور اس دوسرا مسلمان شخص جو بظاہر مسلمان تھا اور حقیقت میں اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر اعتراض کیا تھا، ان کا آپس میں کوئی جھگڑا تھا، اور وہ دونوں فیصلہ کروانے کے لیے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا فیصلہ کر دیا، اور فیصلہ کر دیا یہودی کے حق میں. اب اس شخص کا خیال یہ تھا، دوسرا جو مسلمان تھا بظاہر، اس کا خیال یہ تھا کہ میں یہ فیصلہ اگر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرواؤں تو اس کے خیال میں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ دینی حمیت کے حوالے سے جذباتی آدمی ہیں، تو وہ میرے حق میں فیصلہ کر دیں گے صرف اس بنیاد پر کہ میں مسلمان ہوں اور وہ یہودی ہے. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دینی حمیت کا اور ملی یگانگت کا مظاہرہ کرتے ہوئے میرے حق میں فیصلہ کر دیں گے، اس کا خیال یہ تھا. لہذا وہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے آیا اور یہودی کو، اور کہتا ہے کہ ہم فیصلہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرواتے ہیں. جب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے کہانی اپنی سنائی اور فیصلہ ان کے سامنے رکھا، تو اس نے یہ بتا دیا یہودی نے کہ پہلے فیصلہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیا ہے اور میرے حق میں فیصلہ ہوا ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر چلے گئے، اور گھر سے جا کے تلوار نکالی، اور تلوار لا کے اس شخص کا جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا اس کا سر قلم کر دیا. ناظرین کرام، اس پر روایات میں آتا ہے کہ بہت شور مچ گیا، اور وہ قبیلہ جس قبیلے کا وہ آدمی تھا وہ قصاص لینے کے لیے اپنا دعویٰ لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلا گیا کہ ہمارا ایک آدمی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بغیر کسی وجہ کے قتل کر دیا ہے، لہذا ہم نے قصاص میں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گویا قتل کرنے کا فیصلہ کروانا ہے، کیوں قصاص لینا، اور قصاص کا دعویٰ انہوں نے کر دیا. اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قبل اس کے کوئی فیصلہ فرماتے، یہ ظاہر ہے بہت مشکل فیصلہ تھا اور نہیں تھے، بلکہ یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے نتیجے مسلمان ہوئے تھے، گویا کہ اللہ سے مانگ کے لیے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر فاروق، اور جن کو مانگ کے لیا تھا آج اسی کو قتل کرنے کے لیے قصاص کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، اور انتہائی مشکل بات تھی. اور قبل اس کے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی فیصلہ فرماتے، اللہ نے فیصلہ فرما دیا کہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، کہ جن جو آپس کے تمہارے اختلافات ہیں ان اختلافات میں اگر جو فیصلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو شخص نہیں مانتا، وہ شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا. اللہ نے اپنی قسم اٹھا کے فلا وربک، پس کیوں نہیں، تیرے رب کی قسم. اللہ اکبر. اور اللہ نے اپنی قسم اٹھا کر فیصلہ فرما دیا کہ کوئی شخص جو ہے وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا، گویا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس شخص کو قتل کیا ہے وہ تو مومن ہے ہی نہیں، گویا وہ جو قصاص کا مطالبہ تھا وہ اپنی موت آپ مر گیا. ناظرین کرام، یہ روایت اگرچہ بہت معروف ہے جیسے میں نے عرض کیا، لیکن سند کے اعتبار سے انتہائی ضعیف ہے اور کمزور ہے. اس کی بجائے اس آیت کے شان نزول میں ایک واقعہ جو امام بخاری نے کتاب التفسیر کے اندر لکھا ہے کہ اس آیت کے شان نزول میں اصل میں واقعہ وہ ہے، اور وہ واقعہ ہے، اور وہ صحیح روایت ہے، صحیح سند سے ثابت ہے. ہو سکتا ہے یہ دونوں واقعات ہی ہوں، لیکن ایک واقعے کی سند جو ہے وہ کمزور ہے، دوسرے واقعے کی سند قوی ہے. اور وہ واقعہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپھی زاد بھائی تھے، ان کا کسی آدمی کے ساتھ پانی کا کوئی جھگڑا ہو گیا کھیت کو پانی لگانے کے حوالے سے.
وہ اپنا فیصلہ لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا اس کے کیس کی چھان بین کی اور آپ نے وہ فیصلہ زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں کر دیا اور ان سے یہ کہا کہ تم اپنے کھیت کو پانی لگاؤ اور جب تیرے کھیت کو پانی لگ جائے تو باقی کا پانی تم اس شخص کے لیے چھوڑ دو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ فرماتے ہوئے گویا اس کی بھی رعایت کی اور آپ نے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ ان کو حکم دیا کہ تم باقی کا پانی اس کے لیے چھوڑ دیا کرو. لیکن اس شخص نے جب فیصلہ سنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تو اس نے یہ کہا کہ یہ آپ کا پھپھی زاد بھائی تھا اس لیے آپ نے اس کے حق میں فیصلہ کیا ہے. اللہ اکبر. اور اس موقع پر جب اس شخص نے گویا اعتراض کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر تو اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. آپس کے اختلافات میں جب تک آپ کے فیصلے کو وہ نہیں مانتے لوگ تو وہ مومن ہو ہی نہیں سکتے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زبیر سے فرمایا کہ زبیر تم ایسے کرو کہ پہلے اپنا جو کھیت ہے اس کو کناروں تک بھرو. گویا یہ بات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بظاہر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاید ہی غصے میں آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا حکم فرمایا, ایسی بات ہرگز نہیں ہے, بلکہ حقیقت میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اتنا ہی حق بنتا تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں ارشاد فرمایا. آپ نے جو پہلے فیصلہ فرمایا آپ نے اس شخصی رعایت کرتے ہوئے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں سے کم کر کے اس کو دینے کا حکم فرمایا تاکہ اس شخص کی کوئی تالیف قلب ہو. لیکن وہ منافق آدمی تھا, اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کے بارے میں نہ صرف دل میں تنگی محسوس کی بلکہ اس نے اس کا اظہار کر دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا غلط فیصلہ کیا, نعوذ باللہ من ذالک. اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کے بارے میں, آپ کے فرمان کے بارے میں اور آپ کے ارشاد کے بارے میں اگر کوئی شخص شک شبے میں پڑتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اپنا ایمان جو ہے وہ مشکوک ہے, بلکہ وہ بالکل ایمان سے خالی ہے. اللہ تعالیٰ نے فیصلہ فرما دیا لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. یہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ ہے, اور آپس کے فیصلوں میں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کے فرمان کو فائنل اور حتمی فیصلہ نہیں سمجھتے تو پھر ایمان ہی اس شخص کے اندر موجود نہیں ہے. ثم لا یجدو فی انفسہم حرج مما قضیت. پھر وہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فیصلہ کیا ہو اس کو تسلیم بھی کرنا ہے, وہ یسلم تسلیمہ, بالکل سر تسلیم خم کر دینا ہے اور اس کے بارے میں دل میں تنگی بھی محسوس نہیں کرنی, سوچنا بھی نہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غلط فیصلہ کیا ہوگا. اللہ اکبر. ظاہر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچا آدمی کون ہو سکتا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر فیصلہ کرنے والا کون ہو سکتا ہے. لہذا وہ یسلم تسلیمہ, ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ سر تسلیم خم کر دیں. اور یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوچنا, دل میں سوچنا, اس کے بارے میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اللہ نے یہاں بھی فرما دیا کہ وہ شخص اس کا ایمان ہی موجود نہیں ہے جو اس اپنے دل میں تنگی محسوس کرتا ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی اسی کے مطابق آپ بہت معروف فرمان ہے لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ, جب تک کہ اس کی جو خواہش نفس ہے وہ بھی اس کے مطابق ہو جائے, اس شریعت کے مطابق ہو جائے جو میں لے کے آیا ہوں, یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے ہیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک کوئی شخص اپنی خواہش نفس کو بھی میری لائی ہوئی شریعت کے مطابق اور اس کے تابع نہیں کر لیتا, اس کے ذیل میں نہیں سوچتا, اس وقت تک وہ مومن نہیں ہو سکتا. تو گویا اللہ تعالیٰ نے یہ پیرامیٹرز بتا دیے, وہ حدود بتا دیں, اور یہ بتائی جا رہی ہیں یہ ساری حدود اصل میں منافقین کے تذکرے کے ضمن میں کہ منافقین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو نہیں مانتے, منافقین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کے بارے میں دل میں تنگی محسوس کرتے ہیں, اور یہ ساری کی ساری خصوصیات کوئی اہل ایمان میں سے کوئی شخص سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ ایسا کرے, یہ تو ساری کی ساری خصوصیات منافقین کی ہیں. اور جیسا کہ ناظرین کرام میں گزشتہ پروگرام میں عرض کر چکا ہوں, آیت نمبر 64 سے لے کر آیت نمبر 103 تک یہ ساری کی ساری وہ آیات ہیں, بلکہ کہنا چاہیے کہ آیت نمبر 104 تک یہ وہ ساری آیات ہیں جس میں منافقین کا تذکرہ بھی جاری ہے اور ساتھ ہی ساتھ جہاد کا تذکرہ ہے. گویا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قائم کی ہوئی اسلامی ریاست کو
جو بیرونی طور پر جو خطرے تھے ان خطروں میں بھی منافقین کا کردار تھا، اور بیرونی طور پہ خارجی محاذ پر اس سلطنت کو، اس ریاست کو، اس اسلامی مملکت کی حدود کو محفوظ بنانے کے لیے ادارہ جہاد حرکت میں آنا ضروری ہے، اور منافقین کی سازشوں سے بچنا ضروری ہے، اور منافقین کا قلع قمع ضروری ہے تاکہ اسلامی ریاست جو ہے وہ کسی بھی قسم کی سازش کا شکار نہ ہو۔ یہ وہ مضمون ہے ناظرین کرام جو آیت نمبر 60 سے لے کر آیت نمبر 104 تک پھیلا ہوا ہے، گویا اسلامی ریاست کے خارجی استحکام کے بارے میں یہ یہاں پہ احکام ارشاد فرمائے جا رہے ہیں، اور اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو اور آپ کے فیصلے کو چونکہ بنیادی حیثیت حاصل ہے، اور منافقین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ نہیں مانتے، اور سابقہ آیت میں، گزشتہ آیت میں یہ کہا گیا تھا، آیت نمبر 64 کے اندر یہ فرمایا گیا تھا کہ اگر منافقین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ مان کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ جائیں اور آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کریں، درخواست کریں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے استغفار کریں، تو اللہ تعالیٰ ان کے گناہ بخش دے گا اور وہ خود بھی استغفار کریں۔ ان کو استغفار کرنا چاہیے جس طرح کا کردار انہوں نے پیش کیا ہے، اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے جو انہوں نے انحراف کیا ہے، اس بات پر ان کو اللہ سے معافی مانگنی چاہیے اور استغفار کرنا چاہیے۔ اب یہ اس آیت کے اندر، آیت نمبر 65 کے اندر اللہ تعالیٰ نے وہ حتمی ضابطہ بتا دیا کہ کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا۔ اب کسی شخص نے دیکھنا ہو کہ کوئی مومن ہے کہ نہیں ہے، تو وہ اسی بات سے دیکھ لے کہ اس کے اوپر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان پیش کیا جائے، اگر تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو ایز اٹ از اور من عن تسلیم کر لیتا ہے، اور بغیر کسی حیل و حجت کے تسلیم کر لیتا ہے، تو سمجھ لیا جائے کہ وہ آدمی ایماندار ہے اور اس کے دل میں ایمان موجود ہے۔ وگرنہ اگر کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو سن کر ادھر ادھر کھسکنے کی کوشش کرتا ہے، یا کوئی ٹیکنیکلٹی کی وجوہات بنا کر، یا ٹیکنیکل وجوہات کی بنیاد پر وہ اس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے انحراف کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو سمجھ لیا جائے کہ یہ منافقین کا طرز عمل ہے۔ کیونکہ یہاں بھی سورہ نساء کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے منافقین کا یہ کردار بیان فرمایا، اور سورہ نور کے اندر اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کا دعاء عبادکم بعدا، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بلاوے کو آپس میں ایک دوسرے کے بلاوے کی طرح نہ سمجھا کرو۔ ظاہر ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بلاتے ہیں یا آپ کو جب کوئی شخص پکارتا ہے تو وہ ایک دوسرے کی طرح نہ پکارا کرو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کو ملحوظ رکھا کرو۔ دعا کا معنی پکارنا بھی ہو سکتا ہے، اور دعا کا معنی دعا بھی ہو سکتا ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کی دعا کی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو نہ سمجھا کرو، اس لیے کہ جس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مل گئی اس کا بیڑا پار ہو گیا، اور جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے محرومی حاصل ہو گئی اس کا تو بیڑا غرق ہو گیا۔ لہذا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو اس طرح نہ سمجھا کرو۔ اور تیسرا مفہوم ہے دعا کا بلاوا، کہ آپ بلاتے ہیں، آپ ارشاد فرماتے ہیں، اور آپ کے ارشاد گرامی پر، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ذیشان پر منافقین آ تو جاتے تھے لیکن وہ مانتے نہیں تھے۔ کوئی ادھر کھسک جاتا تھا، کوئی ادھر کھسک جاتا تھا۔ آنا ان کا اس لیے مجبوری تھی کہ اگر وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بلاوے پر نہ آئے تو اس کا مطلب یہ ہوتا کہ ان کا وہ جو کفر ہے وہ دوسروں کے اوپر ظاہر ہو جاتا، کیونکہ منافق نے اپنا کفر چھپایا ہوا ہوتا ہے۔ اور یہ ہرگز نہ سمجھا جائے ناظرین کرام، یہ بات میں کئی دفعہ ریپیٹڈلی عرض کرتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو منافق کے بارے میں فرمایا، یا اللہ کے قرآن نے جو منافق کے بارے میں بات ہمیں سمجھائی، وہ یہ ہرگز نہیں ہے کہ منافق کفر اور ایمان کے درمیان کوئی چیز ہے۔ محسوس ایسے ہوتا ہے ظاہراً کہ ایک طرف کفر ہے، ایک طرف ایمان ہے، اور درمیان میں منافق ہے، شاید اس کے اندر تھوڑا سا ایمان ہوتا ہے اور تھوڑا سا کفر ہوتا ہے، شاید اس طرح کی کوئی چیز ہے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ ناظرین کرام، منافق وہ ہوتا ہے جس کے دل میں رتی بھر ایمان موجود نہیں ہوتا، اس نے اپنے کفر کو چھپایا ہوتا ہے، اس کے دل میں کفر ہوتا ہے اور وہ کفر کو چھپاتا ہے۔ کافر اپنے کفر کو ظاہر کرتا ہے، منافق اپنے کفر کو چھپاتا ہے، بس یہ فرق ہے۔ اس لیے منافق کافر سے بڑا مجرم ہے، اس لیے اللہ کریم نے فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، آگے آیت آئے گی۔ اب منافقین جو ہیں وہ تو آگ کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے، کیونکہ وہ بڑے مجرم ہیں، اور وہ منافق جو دل میں اپنا کفر چھپائے ہوئے ہیں، اب انہوں نے ظاہری طور پر اپنے آپ کو مومن ظاہر کرنا ہے، تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بلاوے پر آ تو جاتے تھے، لیکن آنے کے بعد
उनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान तस्लीम करना गवारा नहीं होता था, जो कि ईमान का तकाजा है। ईमान का तकाजा क्या है? सुभान अल्लाह, सूरह बकरा के अंदर हम पढ़ आए हैं कि वकालू समिअना वअताना, हमने यूं सुना और हमने इताअत की। सुनने और अमल करने यानी इताअत करने के दरमियान तरद्दुद का वक्फा नहीं होता अगर ईमान मौजूद हो तो। अहले ईमान तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनकर फौरन अमल करते हैं, और वो पूरी तफसील है। आमन रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मुमिनून कुल्लुना आमना बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफर्रिकु बैना अहदिन मिन रुसुलिहि, ये ईमान की तफसील है। फरमाया वकालू समिअना वअताअना, और ईमान का लाजमी तकाजा ये होता है कि जिसके दिल में ईमान होता है वो यूं ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ज़ीशान सुनते हैं, अल्लाह का कलाम सुनते हैं। समिअना वअताअना, यूं सुना और फौरन इताअत की। लेकिन मुनाफिकीन ऐसा नहीं करते। मुनाफिकीन क्या करते हैं? मुनाफिकीन जिनके दिल में ईमान नहीं होता वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को सुनकर उस दिल में तंगी महसूस करते हैं, उसको अमल करने की कोशिश नहीं करते बल्कि खिसकने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला सूरह नूर में फरमाता है कि कद यअलमुल्लाहु अल्लज़ीन यतसल्लुन मिनकुम लिवादा, अल्लाह तुम में से उन लोगों को खूब जानता है जो आंख बचा कर खिसक जाते हैं। अल्लाह अकबर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सामने है लेकिन कोई ना कोई टेक्निकल वजह बना के कोई इधर खिसक जाता है, कोई इधर खिसक जाता है। ये मुनाफिकीन का तर्ज अमल। फरमाया फल यहदर इल्लदीन युखालिफून अन अम्रिही अन अन तुसीबहुम फितना औ युसीबहुम अदाबुन अलीम, जो लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी भी बात की मुखालफत करते हैं वो बच जाएं इस बात से और डर जाएं कि उनको कोई मुसीबत और फितना पहुंचे और या फिर उनके ऊपर कोई अजाब अलीम, दर्दनाक अजाब आ जाए। गोया ये मेयार ईमान है कि कोई शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद अकदस को सुने और फौरन तसरे तस्लीम खम कर दे। वयुसल्लिमु तस्लीमा, और यूं बस सरे तस्लीम खम कर दे, कोई उसके बाद हिलो हुज्जत नहीं होनी चाहिए। फरमाया वलौ अन्ना कतबना अलैहिम अन इक्तुलू अनफुसकुम अव इखरुजू मिन दियारिकुम मा फअलूहु इल्ला क़लीलुम मिन्हुम। अब ये मुनाफिकीन का जो ईमान तो है नहीं उसके उनके अंदर, और मुनाफिकीन का तर्ज अमल बताया जा रहा है, उनका रिस्पॉन्स बताया जा रहा है कि उनको तो ये छोटे छोटे हुक्म दिए गए, बड़ी नरमी की बातें बताई गईं, बड़े ऐसी मोतदल और बैलेंस्ड शरीयत दी गई, और फिर भी वो ये बात नहीं मानने को तैयार। और अगर उनको ऐसा हुक्म दिया जाता जिस तरह के अहकाम बनी इसराइल को दिए जाते थे, अगर उस तरह के अहकाम इनको दिए जाते, यानी आप देखें ना कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में जब कभी उन्होंने बड़े बड़े ब्लंडर किए और इज्तिमाई गुनाह किए तो अल्लाह ताला ने उनकी तौबा का ये तरीका भी रखा, अनिक्तुलू अनफुसाकुम, अपने आप को कत्ल करो, और अपने आप को कत्ल करने का मतलब एक दूसरे को कत्ल करो या अपने आप को मारो। तो अगर इस तरह का अल्लाह ताला फरमाता है वलौ अन्ना कतबना अलैहिम, अगर हम उनके ऊपर हम ये फर्ज कर देते अनिक्तुलू अनफुसाकुम कि तुम अपने आप को कत्ल करो तो हमारी तौबा का, देखे कितनी आसान सी बात, चाहे कोई शख्स मुनाफिक है, चाहे कोई शख्स काफिर है, चाहे मुशरिक है, जितना मर्जी बड़ा गुनाहगार है, कितनी आसान बात बताई कि बस तुम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हाजिर हो जाओ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ जाओ, आके खुद भी माफ़ी मांगो अल्लाह से। आयत नंबर 64 के अंदर में फस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ जाएँ, आके वो इस्तग़फार करें, वस्तग़फर लहुमुर रसूल, और उनके लिए फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह से बख्शिश और मगफरत की दुआ फरमाएं। बस इतने से उनकी सारी गुनाह धुल जाएंगे, गुनाह माफ़ हो जाएंगे। अल्लाह फरमाता है ये तो इतना शानदार उनको आसान तरीका बताया गया है, वो भी उनसे नहीं होता। और अगर अल्लाह इनके ऊपर ये फ़र्ज कर देता अने खतोलू अनफुसकुम वे खुजू मिन दियारिकुम, अगर इनको तौबा की ये शर्त लग जाती कि तुम अपने आप को कत्ल करो या फिर अपने घरों को छोड़ दो, घरों से निकल जाओ बाहर, और घरों को तर्क कर देने का हुक्म मिल जाता, या जैसा कि बनी इसराइल के अंदर इस तरह की सख्तियां आईं, अगर इस तरह की कोई सख्त शर्त रख दी जाती तौबा के लिए, या अपने आप को कत्ल करो, अपने आप को मारो या एक दूसरे को कत्ल करो, इस तरह की कोई शर्त लग जाती कि दीन इस्लाम के लिए तुम्हारी तौबा कबूल उस वक्त होगी और तुम्हारी खिदमत उस वक्त कबूल होगी, अगर ऐसी कोई बात कर दी जाती, मा फ़अलूहु इल्ला क़लीलुम मिन्हुम, अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला फरमाता है कि इनमें से कोई भी ये काम कर न सकता, इल्ला क़लीलुम मिन्हुम, सिवाय इनमें से थोड़े से कुछ लोग ऐसे निकलते जो सख्त अहकाम भी मान लेते लेकिन आम तौर पर कोई भी इस तरह का हुक्म न मानता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
आपके पास एक शख्स ने ये कहा कि अगर ऐसा हमें हुक्म होता तो हम जरूर करते, अगर यानी बनी इसराइल को जो इतने बड़े बड़े सख्त हुक्म मिले और उनको ये कहा गया कि तुम्हारी तौबा के लिए अपने आप को मारना जरूरी है या फिर एक दूसरे को कत्ल करना जरूरी है, तो इस तरह के भी शदीद हुक्म दिए गए, तो एक शख्स कहता है कि हमें अगर ऐसा हुक्म होता तो हम ये कर देते। अल्लामा तबरी ने लिखा है कि उसने जब ये कहा, ये रिवायत नकल की है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में ऐसे लोग होंगे कि अगर उनको जिनका ईमान पहाड़ जैसा होगा और उनको जितना भी सख्त हुक्म दिया जाए वो उसको तस्लीम करेंगे। एक रिवायत में आता है नाज़रीन किराम, हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौ अन्नल्लाह कतबा ज़ालिका, अगर अल्लाह ऐसा ही हुक्म दे देता जो अल्लाह ताला ने फरमाया, वलौ अन्ना कतबना अलैहिम, अगर इनके ऊपर हम ये हुक्म दे देते, उम्मत मुस्लिमा को भी इस तरह के सख्त अहकाम मिल जाते अपने आप को कत्ल करने के या फिर अपने घरों को तर्क कर देने के, छोड़ देने के, ऐसे अहकाम मिल जाते तो अल्लाह ताला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लौ अन्नल्लाह कतबा ज़ालिका लकान हादा मिन उलाइकल क़लील, जो अल्लाह ताला फरमाता है, मा फ़अलूहु इल्ला क़लीलन मिनहु क़लीलुम मिनहुम, कि इस उम्मत में से बहुत थोड़े लोग होते जो उस पर अमल करते, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब्दुल्ला बिन रवाहा उनमें से हैं, उन कलील लोगों में से हैं कि जितना मर्जी सख्त हुक्म दे दिया जाता तो अल्लाह ताला ने इनको वो हिम्मत अता फरमाई थी कि ये वो वाला काम कर लेते और जितना मर्जी सख्त हुक्म होता शरीयत का वो तस्लीम करते। नाज़रीन किराम, सहाबा किराम ने तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जाने निछावर कर दी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन पर जाने निछावर कर दी, और ये जान निसार थे, अपनी जाने बिल्कुल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर तैयार हो जाते थे, जो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म देते। जब बदर के लिए, गज़वाए बदर के लिए निकलने लगे तो मिक़दाद बिन अस्वद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यही तो फरमाया था कि हम मूसा अलैहि सलाम के साथियों की तरह नहीं हैं जिन्होंने कहा था कि फ़ज़हब अंता व रब्बुका फ़क़ातिला व इन्ना हाहुना क़ाइदून, कि ऐ मूसा अलैहि सलाम तुम जाओ और तुम्हारा रब दोनों जाके क़िताल करो, अमालका के साथ तुम जाके लड़ाई करो, हम तो यहाँ बैठे हैं, हमने लड़ाई कोई नहीं करनी। और हज़रत मिक़दाद इब्ने अस्वद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तकरीर करते हुए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन दिलाया था कि हम असहाब मूसा की तरह नहीं हैं, हम असहाब मोहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमें हुक्म फरमाएं हम आग में कूद जाएंगे, आप हमें हुक्म फरमाएं हम समंदरों में छलांगे लगा देंगे, आप जो हुक्म फरमाएंगे हम वो करने के लिए तैयार होंगे। अल्लाह नाज़रीन किराम, फिर सहाबा किराम ने वो कर दिखाया, ग़ज़वा बदर में अंदाज़ा तो कीजिए 313 थे, 1000 से टकरा गए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर। फिर आप देखते हैं कि 1400 थे मुआहदे हुदैबिया के मौका पर, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कत्ल की अफवाह फैली, उनकी शहादत की अफवाह फैली, जब उनको सफ़ीर बना के भेजा गया था मक्का में, तो वो उनको कुफ्फार मक्का ने या सरदारान मक्का ने कुछ देर के लिए रोक लिया, अफवाह फैल गई, कत्ल कर दिए गए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त के नीचे बैठ के बैत ली अपने 1400 सहाबा से कि उस्मान के कत्ल का बदला लिए बगैर हम नहीं जाएंगे, और सब ने बैत की, और ये बैत इतनी अफजल थी, और उन जो जितने भी लोग बैत कर रहे थे, अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर सर्टिफिकेट जारी फरमाया, इद युबायउनक तहत शजरती, कि अल्लाह उन सब से राजी, कद रदी अल्लाहु अनिल्लदीना, उन सब से अल्लाह ताला राजी हो गया जो तुम्हारे हाथ पर बैत कर रहे थे दरख्त के नीचे। तो ये इतने जलील कदर लोग थे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर किस चीज़ की बैत कर रहे थे, अपनी जाने निछावर कर देने की बात कर रहे थे, और बैत कर रहे थे कि हम जाने निसार कर देंगे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर, अपनी जान हथेली पर रख कर और अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। और ये इस कदर जलील कदर बैत थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा, उस्मान अगर आज होता, यानी उस्मान के ही कत्ल के बदला लेने के लिए और उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला की शहादत का बदला लेने के लिए बैत हो रही है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्याल आया कि अगर आज उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला ने खुद होते तो वो भी इस बैत में शमूलियत की वो फजीलत हासिल कर लेते, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ही एक हाथ को उस्मान का हाथ करार दे के अपने ही हाथ पे हाथ रखा और आपने उस्मान की तरफ से बैत की, और आपने फिर फरमाया, हादिही लि उस्मान, ये मैं उस्मान की तरफ से बैत कर रहा हूँ चूंकि वो मौजूद नहीं है, ताकि उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला ने भी उन बैत करने वालों में शामिल हो जाए। सुभान अल्लाह।
یوں ناظرین کرام کوئی موقع ایسا نہیں ہے جب صحابہ کرام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جانے نچھاور نہیں کی اور آپ کے حکم پر کٹنے مرنے کے لیے تیار نہیں ہو گئے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میری امت کے اندر ایسے لوگ ہوں گے جن کے ایمان پہاڑ جیسے ہیں اور وہ میرے دین پر اور میری ایک ایک بات پر کٹنے مرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانسار ساتھیوں میں سے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دیگر سارے صحابہ کرام, ہر ایک یہی جذبہ رکھتا تھا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب غزوہ بدر کے موقع پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ تجویز پیش کی تھی فدیہ لے کے ان قیدیوں کو نہ چھوڑیں جو بدر کے قیدی تھے, کفار قیدی ہو کے آئے تھے, بلکہ آپ نے فرمایا تھا ہم ان کو قتل کریں, یعنی ان کی تجویز یہ تھی. اور پھر ساتھ اس وقت اس موقع پر انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر ہمیں یہ حکم ہوتا کہ ہم اللہ کے خوش کرنے کے لیے اپنی جانوں کی قربانی دے دیں اور اپنے آپ کو قتل کر لیں تو ہم یہ ضرور کر گزرتے. اللہ, یہ تو اللہ کا انعام ہے ناظرین کرام کہ امت محمدیہ کو اللہ کریم نے ایسی شاندار شریعت عطا فرمائی ہے جو بیلنسڈ ہے, امت وسط لتکون شہداء للناس, کہ اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو ایسی شاندار امت وسط بنایا ہے, ایک بیلنسڈ امت بنایا ہے, ایک اعتدال پر مبنی امت بنایا ہے کہ کوئی بھی ایسا شدید حکم نہیں دیا گیا جو فطرت کے اوپر جو یا انسانوں کے لیے اس کا تحمل کرنا ممکن نہ ہو. لہٰذا اس شاندار اور رعایت والی, یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ حکم دیا کرتے تھے یسروا ولا تعسروا, آسانی کیا کرو اور مشکل پیدا نہ کیا کرو, اور ہمیشہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کوئی آسان کام دیتے. اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں جب بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی بھی دو کاموں میں یعنی کوئی ایک چیز چننے کا اختیار دیا جاتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ آسانی والا معاملہ, اور جو آسان کام ہوتا, جو آسان راستہ ہوتا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ اس کو اختیار فرماتے تھے. فرمایا ما خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین امرین الا اخطر ایسرهما ایسرهما, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اس میں سے وہ اختیار فرماتے تھے جو سب سے یعنی آسان راستہ ہوتا تھا, اور یہ اس وقت تک جب تک وہ گناہ کی حدود میں نہ آتا. مالم یکن اثمن, اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں اگر گناہ کی بات ہوتی تو نبی پاک صاحب اس کے قریب بھی نہیں جاتے تھے. فَإِن كَانَ اثمن كَانَ أَبْعَدَ النَّاسُ مِنْهُ, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گناہ کے معاملے سے تو سب سے زیادہ دور بھاگتے تھے. البتہ دو جائز امور میں سے آسانی والا معاملہ ہمیشہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اختیار فرماتے تھے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم امت کو ایسا ہی دین دیا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نا ان الدین یسرن, دین تو بڑا آسان ہے, اور ہمیشہ آسانی کرنے کی اور آسانی قبول کرنے کی اور لوگوں میں آسانیاں تقسیم کرنے کی ہمیشہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شریعت ہمیں دی ہے اور وہی یہی ہمیں رہنمائی کی ہے. لہذا فرمایا کہ یہ جو اللہ نے ایسا حکم اگر اللہ تعالیٰ دے دیتا تو لوگوں نے کرنا ہی کوئی نہیں تھا. ولو انہم فعلوا ما یوعدون به, اب اگر اللہ نے اتنا آسان دین دے دیا ہے اور یہ منافقین بھی اور اہل ایمان بھی جو ایمان کا دعویٰ کرنے والے ہیں, ولو انہم فعلوا ما یوعدون به, جس چیز کی نصیحت ان کو کی جاتی ہے اگر یہ وہ کر لیں, لکان خیر اللہم, یہی ان کے لیے بھلائی ہے. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا انکار کر دیتے ہیں, شریعت کا انکار کر دیتے ہیں, نصوص کا انکار کر دیتے ہیں, اگر یہ انکار نہ کریں تو یہ سارے احکام جو ہیں اصل میں نصیحت ہیں. اور یہ بات ناظرین کرام میں کئی دفعہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ ایک ہوتا ہے امر, اللہ کا حکم, اور حکم جو ہوتا ہے کمانڈمنٹ ہوتی ہے, کمانڈمنٹ یا حکم وہ قانونی ہوتا ہے, اور قانونی حکم جو ہوتا ہے وہ جب امپلیمنٹ کیا جاتا ہے کسی کے اوپر تو ضروری نہیں کہ اس کے لیے فائدہ مند ہو, کسی کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے, کسی کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. ظاہر ہے جب آپ قاتل کے اوپر قصاص کا حکم امپلیمنٹ کریں گے تو وہ قاتل کو تو قتل کر دے گا, اس کی تو جان لے لے گا, اس کے لیے نقصان دہ ہے. لہذا قانون وہ تو امپلیمنٹ ہوتا ہے تو وہ پھر نہیں دیکھتا کہ کس کو فائدہ ہو رہا ہے, کس کو نقصان ہو رہا ہے.
لیکن اللہ کا قانون اس طرح نہیں ہوتا جو کسی کے لیے نقصان دے اور کسی کے لیے فائدہ مند ہو. اللہ کا قانون وعظ بھی ہوتا ہے, نصیحت بھی ہوتا ہے, اور نصیحت وہ ہوتا ہے, نصیحت اسے کہتے ہیں ناظرین کرام جس کے اندر مخاطب کی خیرخواہی مطلوب ہوتی. لہذا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو اللہ کا حکم ہے وہ ساری کی ساری نصیحتیں ہیں. فرمایا کہ ما یوعدون بھی, جس کی ان کو نصیحت کی جاتی ہے گویا ان میں انہی کا فائدہ ہے. اور ظاہر ہے اگر قانون قصاص کا ہو, قانون کسی بھی چیز کا ہو, قانون سخت سے سخت سزا کا ہو, اس کے اندر امت کی خیرخواہی مقصود ہوتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے شریعت اسلامیہ کو بنایا ہی ایسا ہے کہ اس کا کوئی قانونی حکم, ایک بھی قانونی حکم ایسا نہیں ہے جو اپنے اندر نصیحت کا پہلو نہیں رکھتا, خیرخواہی کا پہلو نہیں رکھتا, امت کے لیے کسی فائدے کا باعث نہیں ہے. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, کہ اے عقل والو جب تم قصاص میں کسی کو قتل کر رہے ہوتے ہو تو اس میں تمہاری پورے معاشرے کی زندگی کا سامان ہوتا ہے, تو اس میں بھی خیر خائی کی بات ہے. اور اللہ تعالیٰ جہاں کہیں, یعنی ان اللہ یامر بالعدل والاحسان, جو سورہ نحل کی آیت نمبر 90 کے اندر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے عدل کا, احسان کا, وایتاء ذی القربیٰ وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم, ساتھ فرمایا کہ تمہیں نصیحت کرتا ہے. تو اللہ کا قانونی حکم نصیحت بھی ہوتی ہے. تو یہاں فرمایا کہ ولو انہم فعلوا ما یوعدون بہ, اگر وہ کر لیتے جو ان کو نصیحت کی گئی ہے, لکان خیر لہم, یعنی اب جو اللہ کا دین ہمارے پاس آ گیا, ایک ایک حکم ہمارے پاس آ گیا, اس پر عمل کرنا یہی بہتر ہے. لکان خیر لہم, یہی ان کے لیے بہتر ہے. واشد تثبیتا, ثابت قدمی کے لیے بھی یہی ہے, یعنی دین ثابت قدم رہنے کے لیے اور ایک انتہائی شاندار راستہ اختیار کرنے کے لیے اور پختگی کا کو اختیار کرنے کے لیے اور پختگی کردار کی پختگی اختیار کرنے کے لیے یہی راستہ ہے جو بہترین ہے. وَإِذَا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا, اور اگر لوگ اس طرح کا رویہ رکھیں, یعنی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام پر عمل کریں اور جو بھی نصیحت کی گئی ہے کتاب و سنت کے اندر اس پر عمل کریں, وَإِذَن, تو اس وقت, لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا, ہم پھر اپنی طرف سے, اپنی جناب سے ان کو بہت بڑا اجر بھی عطا کریں گے. یعنی جو شخص کردار کی پختگی حاصل کر لے گا اس راستے پر چلتے ہوئے, شریعت اسلامیہ پر عمل کرتے ہوئے, اللہ تعالیٰ سے وہ بہت بڑے اجر کا مستحق بھی ہو جائے گا. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا, یہی وہ راستہ ہے جس پر ہم لے جائیں گے, اس سیدھے رستے پر لے جائیں گے. ناظرین کرام, ہدایت کا, وَلَهَدَيْنَاهُمْ, اور یقیناً ہم ان کو ہدایت دے دیں گے, رہنمائی کر دیں گے, صراط مستقیما, یعنی ہم لے جائیں گے. کیونکہ ہدایت کا معنی راستہ دکھانا بھی ہوتا ہے اور منزل مقصود پر پہنچانا بھی ہوتا ہے. گویا وَلَهَدَيْنَاهُمْ, اور یقیناً ہم ان کو لے جائیں گے, منزل مقصود پر پہنچا دیں گے, صراط مستقیما, اس راستے سے جو سب سے زیادہ سیدھا راستہ ہے, اس سیدھے راستے پر ہم اس کو لے جائیں گے. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. اللہ اکبر. اور جو کوئی بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں زندگی گزارے, سبحان اللہ, طے کر لیا کہ میں اب پوری زندگی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں گزاروں گا. کیونکہ پیچھے پورا مضمون یہی آ رہا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر لو, سر تسلیم خم کر دو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے, اللہ کا فرمان آ جائے. کوئی فرق نہیں ہے اللہ کے فرمان میں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں, اب قانونی حیثیت کے اعتبار سے, آئینی حیثیت کے اعتبار سے, اس طرح کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, اللہ نے خود قرار دے دیا کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر لے گا وہ ایسے ہی ہے جیسے اس نے اللہ کی اطاعت کر لی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اللہ کی اطاعت میں اس طرح سے کوئی فرق باقی نہیں رہا. مستقل اطاعت اللہ کی, مستقل اطاعت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. فرمایا جو کوئی بھی ان دونوں نصوص کو سامنے رکھ کے زندگی گزارنے کا تہیا کر لے, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ, جو بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے, فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, پھر وہ ان لوگوں میں سے ہوگا, اللہ اکبر, کہ جو لوگ جن پر اللہ کا انعام ہوا, فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, بس یہی وہ لوگ ہیں جن کے اوپر اللہ نے انعام کیا, یعنی جس شخص نے بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بات کی نافرمانی کی بجائے ان کی اطاعت میں زندگی گزاری,
اپنی زندگی کا موٹو یہ بنا لیا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی تعمیل میں زندگی گزاری. اطاعت کہتے ہیں تعمیل حکم کو. ان یہ وہ لوگ ہیں جو ان لوگوں میں سے ہوں گے جن پر اللہ نے انعام کیا. انعم اللہ مع الذین انعم اللہ علیہم, یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن کے اوپر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا. ناظرین کرام, انعام کن لوگوں پر ہوا آگے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ان کی تفصیل بھی بیان فرمائی ہے, اور پھر اس آیت کا شان نزول کیا ہے, اس کے پس منظر میں کتنی باتیں ہیں اور اس کے پیش منظر میں کتنی باتیں ہیں. ناظرین کرام, آج کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے پروگرام کا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں یہ ساری باتیں زیر بحث آئیں گی. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن سے کما حقہ استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی دعا کے ساتھ آج کا پروگرام مکمل کرنے کی اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.